इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं सी हम पहुंचते हैं जी सैजिटेरियस, जिसे बुर्ज कौस कहते हैं और सैयारा मुश्तरी कहते हैं से। इनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? वो लोग जो तालीम के हसूल के लिए बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, काम के हवाले से जो बाहर जाना चाहते हैं, अपने आप को मनवाने के लिए जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, गर्ज ये है कि कोई भी अच्छा मकसद आपके लिए है, जाने का मकसद है, तो आप अपना वीजा अप्लाई कर दें। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि आप विन होंगे। इसी के साथ साथ अगर आपके घर में कई दिनों से, पिछले दिनों से जो नाचाकी थी वो अब खत्म होती नजर आती है, मामलात, घरेलू मामलात, जो तनाव मजहब था वो अब पुरसुकून होता हुआ नजर आ रहा है। आपका किसी बड़े अफसर से कोई काम है रुका हुआ, उससे आपने कोई उम्मीद लगाई हुई है, तो वो अभी मुमकिन नहीं है। आपको टेंशन आएगी, आप टेंशन बिल्कुल जो है ना, बिल्कुल नहीं लेनी आपने टेंशन। आपने जो है ना अपने आप की तरफ ध्यान देना है। अगर आपकी तबीयत खराब हो गई तो आपको जो है ना लेने के देने पड़ जाएंगे, तो बिल्कुल जो है ना वो आप फारग हो जाएंगे इसी इसी के साथ साथ आप अब अपना माल जो है ना कुछ अल्लाह के राह पर खर्च लें। ये काफी दिनों से आप सोच रहे हैं सही, आप इसको करें, फलाही कामों में करें, किसी की मदद करें, बच्ची की शादी कर दें, बच्चे की शादी कर दें, किसी को जहेज दे दें, किसी को कोई चीज लेके दे दें, घर का सामान दे दें, राशन दे दें, ये दे दें। इससे इसके साथ साथ जो आपके नहुसत इर्द गिर्द है, जो खुफिया दुश्मनी है, जो नाराजगियां हैं, जो नजर बद है ना, वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। नमाज की तरफ ध्यान दें। आप पिछले कई दिनों से अपनी नमाज की तरफ ध्यान नहीं दे रहे, जिससे जो है ना आपका जो है ना मामला ठीक नहीं है। वालदाइन के साथ ताल्लुकात खुशगवार हो रहे हैं और हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। कारोबार के सिलसिले में अंदरूनी मुल्क सफर करना फायदेमंद साबित नहीं होगा। सफर बिल्कुल ना करना। जो एक्सेप्ट आपने रखी हुई है कि मेरे लिए ये काम बेहतर रहेगा, तो मुझे नजर आता है कि वो काम होता नजर नहीं आता। नौकरी की तलाश में हैं तो इस हवाले से की गई कोशिशों को बेहतर नताइज आने की तवक्को नहीं है। जितनी मर्जी कोशिश कर ले, जितनी मर्जी सिफारिशें डाल दें, होती नजर नहीं आती। मेहनत करते रहें, इंशाल्लाह मिल जाएगी और अनकरीब मिलने के चांस बहुत ज्यादा हैं। इस अरसे में गोश्त का सदका दें, दाल का सदका दें, ये आपके लिए बहुत बेहतर है। या किसी को दाल भी दे दें, गोश्त भी दे दें, और भी चीजें दे दें, इजनास वगैरह दे दें, और ये सदके की नीयत से दे दें, कोई पका के खा जाए, तो ये इसके लिए सबसे बेहतर है। ऐसे ही ये अरसा सेहत के मसाइल को जाहिर कर रहा है। मैंने जिस तरह पहले कहा है कि सेहत खराब होती हुई नजर आ रही है, तो आपको चाहिए कि आप सदका खैरात करें, अल्लाह तौबा करें, तो ये चीजें जो है ना आपकी कम हो जाएंगी। नाज़रीन, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जदी, सैयारा ज़ोहल, इनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? बड़ा ही एक मसले मसाइल वाला जो है ये हो रहा है। ऐसे वो लोग जो कर्जा लेने चाहते हैं वो अपनी कोशिश जारी रखें। उन्हें उम्मीद के मुताबिक कर्जा मिल जाएगा सही। वो चाहे कमेटी की शक्ल में कह लें, या बॉन्ड की शक्ल में कह लें, या रेस की शक्ल में कह लें, या बैंक से लोन लेना है उसकी शक्ल में कह लें, तो वो उसमें कामयाबी होती हुई नजर आ रही है। इस अरसे में बैरून मुल्क सफर करना आपके लिए मौजू नहीं है। अगर आप सफर का इरादा रखते हैं, इसको मुलतवी कर दें। जितना मर्जी जरूरी काम है उसको पेंडिंग कर दें। इस हफ्ते तो आप बिल्कुल सफर ना करें।
چوٹ لگنے کا، ایکسیڈنٹ ہونے کا، نقصان ہونے کا بہت زیادہ جو ہے نا خطرہ ہے ایسے. جو پچھلے ہفتے سے لے کے آپ ذہنی طور پر جو پریشان ہیں کام کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، وہ انشاءاللہ اب نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ ٹائم جو ہے نا، یعنی کہ صحت والے کھانے میں جو چیزیں بیٹھی ہوئی تھی نیگیٹو، وہ اگلے کھانے میں جاتی نظر آ رہی ہیں. یہ معاملات اب بہتر ہوتے ہوئے اسی کے ساتھ صحت بھی بہتر ہوگی آپ کی انشاءاللہ. صحت بہتر ہوگی تو آپ کو سکون آئے گا اور کھانے پینے کے معاملات کی طرف توجہ دیں گے. کھابے کھائیں گے، کھابے کھائیں، ضرور کھائیں، مگر اپنی فریش چیز بنوائیں، ڈھکے ہوئی چیزیں استعمال کریں، اوپن چیزیں مت استعمال کریں. اگر کوئی پھل فروٹ کھانا ہے اس کو دھو کے کھائیں، بیکٹیریا سے پاک کر کے کھائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی صحت جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہوگی. سی نیٹ ورک بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں، موبائل کا بھی استعمال بہت زیادہ کر رہے ہیں، وہ چاہے آپ فلمیں دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب دیکھ رہے ہیں، واٹس ایپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس وقت آپ بہت زیادہ ان چیزوں کی طرف نا آپ کا ذہن ہے. اس کو جو ہے نا آپ کم کریں. چھوٹے بہن بھائیوں یا قریبی رشتہ داروں کے ذمہ دار کوئی کام لگایا ہے تو وہ حل ہو جائے گا. اپنے بھائیوں کے ملازموں کہہ رہے، بھائی کہہ رہے، رشتہ دار کہہ رہے، کوئی کام آپ نے ان کو ذمہ دیا کہ بھائی یہ کام کرے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ پورا ہو جائے گا. وہ چاہے کسی قسم قانونی ہے، کسی کوئی چیز کی طرف سے ہے، کوئی بیچنے کے لیے ہے، کوئی خریدنے کے لیے ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ حل ہو جائے گا. آپ اپنا مال رفائی کاموں میں کم خرچ کریں گے. آپ کو لوگ فورس کر رہے ہیں، مگر آپ کنجوسی سے کام کر رہے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ میرا مال ضائع ہوگا، مگر ایسا نہیں ہے. یہ مال آپ کا پلس ہو رہا ہے، جسے آپ کہتے ہیں نا جیک پاٹ لگنا. اگر یہ آپ کام خوش دل سے، بڑے دل سے، بالکل خوش نصوبی سے انجام دیں گے تو سمجھ لینا پھر آپ کا بہت بڑا جیک پاٹ لگے گا سے انشاءاللہ تعالیٰ سے. رواں دنوں میں جو آنے والے ہیں، یہ جو پیچھے چلے گئے ہیں، آپ اپنی زبان کا استعمال ٹھیک نہیں کر رہے. آپ اپنے آپ کو کنٹرول رکھیں، اپنے غصے کو کنٹرول رکھیں، آپ اپنی زبان کو کنٹرول رکھیں، کیونکہ آپ کی زبان کی وجہ سے آپ کے معاملات بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ سب ایجا کا، وہ چاہے ملازمین پر ہے، گھر پر ہے، بچوں سے ہے، بیوی سے ہے، یا کسی اور چیز سے ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. صحت ٹھیک تو ہو جائے گی مگر ابھی احتیاط کرنی پڑے گی. درد شقیقہ شروع ہوتا نظر آ رہا ہے. اگر آپ نے اپنے آپ کو کول مائنڈڈ نہ کیا تو آپ کو آدھے سر کا درد ہو جائے گا، کمر میں درد ہوگی، پنڈلیوں میں، ٹانگوں میں ہلکی ہلکی سنسناہٹ سی ہوگی، تو یہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے. اس لیے آپ سے بار بار گزارش ہے کہ آپ واک کریں، اپنے آپ کو دھیان سے رکھیں، اپنے کام کو، اپنے ملازمین کو، اپنے بہن بھائیوں کو. یہ ایک میں نے آپ کو جو ہے نا جزوی طور پر آپ کو بتا دیا ہے. ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئیاں ہیں آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال کو دیکھ کر ہم نے آپ کو بیان کی ہیں. غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے. صحیح، کوئی سی نے مجھ سے سوال کرنا ہو، کوئی سوال ہو تو میرا واٹس ایپ نمبر حاضر ہے. اپنا نام، اپنی ڈیٹ آف برتھ، اپنا سوال اور اپنے شہر کا نام لکھ کر مجھے بھیجیں. منیب خان ایسٹروپامسٹ آپ کے سوال کا جواب دے گا. اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں. ایکوریس، برج دلو، سیارہ اس کا زحل ہے. یہ ہفتہ ان کا کیسا گزرے گا، دوسرا ہفتہ کیسا گزرے گا. صحیح، شریک حیات کے ساتھ تعلقات خوشگوار ہوں گے. جو پچھلے کئی دنوں سے تانا بانی کھینچا چاکی چل رہی تھی اس میں اب بہتری آنی شروع ہو رہی ہے. اچھا محسوس کریں گے، گلے شکوے دور ہوں گے، بیگم کے ساتھ اچھے تعلقات، ساس سسر کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں گے. شہر کا پرام بنتا نظر آ رہا ہے. ضرور جائیں، بچوں کے ساتھ جائیں، میاں بیوی کے ساتھ، میاں بیوی کے ساتھ جائیں، بیوی میاں کے ساتھ جائیں، تو وہ بہت اچھا ایک ٹائم ہے. چاہے ہل اسٹیشن جانا چاہتے ہیں جائیں، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے پیرنٹس کو لے کے جائیں، تو یہ وقت آپ کے لیے بہت بہترین ہے. جائیں گے تو آپ کے اندر چینجنگ آئے گی، تو ریلیکس ہوں گے.
آپ اپنے اندر ایک تبدیلی دیکھیں گے. وہ تبدیلی یہ ہے کہ آپ جو پچھلے دنوں سے تناؤ تھا وہ ختم ہوتا نظر آ رہا ہے. آپ کے لہجے میں جو ہے نرمی آ رہی ہے, ادب آ رہا ہے. یہ آپ کے لیے ایک پلس ہے. اگر آپ ان چیزوں کی طرف دھیان دیں گے تو وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو مالی فائدہ بھی ہوگا, آپ کے مالی حالات بھی بہتر ہوں گے, کاروبار بھی بہتر ہوگا, اور آپ کو بڑی ڈیل ہونے کے لیے جو ہے نا بہت بڑے بڑے چانس ہیں. یعنی کہ جو درینا خواہش ہے, کوئی کام رکا ہوا ہے مثال کے طور پر, صرف اور صرف آپ کی اخلاق سے رکا ہوا ہے. آپ اپنے آپ کو ٹھیک رکھیں گے, اپنی زبان کو ٹھیک رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیں گے. وہ کسی قسم کا بھی ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ساس کے ساتھ ساتھ جو ناراضگی تھی نا وہ بڑی زبردست نظر آ رہی ہے. آپ کو چاہیے کہ اپنی ساس سے بنا کے رکھیں, ورنہ پھر بیگم ٹیڑھی ہو جائے گی. تو بیگم ٹیڑھی ہو گئی تو مال جو ہے نا مال گودام بھی ضائع ہو جائے گا, ٹینشن بھی ہوگی, پھر آپ کا جو ہے نا بی پی ہائی ہو جائے گا, جس سے آپ غلط فیصلے کریں گے. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ جائیں ساس کو بھی لے جائیں. انعامی بڑا انعام جسے کہیں گے سے بڑا انعام تو حاصل نہیں کر پائیں گے آپ, مگر چھوٹے چھوٹے انعام جو ہے نا وہ آپ کو لگنے شروع ہو جائیں گے. آپ اپنی خواہشات, اپنی محبت آپ اس کو کرنے کی پوری کوشش کریں گے, پوری کوشش کریں گے. آپ اگر مثال کے طور پر کہہ رہے ہیں کہ میرے محبوب کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں, چاہے وہ لڑکی لڑکے سے یا لڑکا لڑکی سے یا میاں بیوی سے, یہ بہترین وقت ثابت ہوا ہے. آپ بڑے اچھے انداز سے آپ اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں اور ناراضگیاں دور ہو سکتی ہیں. جیون ساتھی مل سکتا ہے, وہ چاہے منگیتر ہے, وہ چاہے بیوی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں. قرضہ لینا چاہتے ہیں تو وہ ملتا نظر نہیں آ رہا. کیوں نہیں آ رہا؟ آپ پر منحصر ہے کہ آپ کس طرح سے جو ہے نا بہیو کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں صحیح. ہاں اگر آپ کو کوئی کاروبار ہے, کوئی سودا کرنا چاہتے ہیں, لین دین کرنا چاہتے ہیں, کوئی مال کا آرڈر دینا چاہتے ہیں یا مال منگوانا چاہتے ہیں, تو یہ آپ کے لیے بہت بہترین وقت ہے. اپنے لیے جو ہے نا آپ وقت نکالیں, کمیاں جو ہیں آپ کے اندر وہ دور کریں, صدقہ خیرات کریں, اللہ توبہ کریں, استغفر اللہ بے جتنا بھی ہو سکتا ہے پڑھیں, درود شریف کھلا پڑھیں, اہدنا الصراط المستقیم کھلا پڑھیں, تو یہ آپ کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا. اور کیونکہ اس کے ارد گرد جو ہے نا آپ کو پتہ نہیں چل رہا, نحوست ہے, نظر بد ہے, وہ پکی ہوتی جا رہی ہے. تو آپ ذرا سا جو ہے نا اس کو آپ ہینڈل کریں گے تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ کامیاب ہوں گے. اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں. پائسس, برج ہوت سیارہ اس کا جو ہے مشتری ہے, یا وہ لوگ جن کو اپنے ان چیزوں کا معلوم نہیں ہے, وہ لوگ جو ہیں ان کو چاہیے ان کی ڈیٹ آف برتھ اگر 19 فروری سے لے کے 20 مارچ تک ہے تو ان کے لیے یہ ہفتہ کیسا گزرے گا. وہ لوگ جو کاروبار جو ہے, وہ کاروبار سے مراد یہ ہے جو نوکری پیشہ لوگ ہیں, ملازمت پیشہ, نوکری پیشہ جو لوگ ہیں, ان کو احتیاط برتنی چاہیے. ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے نا پریشانی کا باعث جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے. اپنے کام سے کام رکھیں, تھوڑا بولیں, کام کی طرف دھیان دیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا. اگر آپ نے کسی کے معاملات میں ٹانگ پھنسائی تو وہ زنجیر آپ کے گلے میں آ جائے گی, تو نہ پھر وہ آپ آگے جا سکیں گے نہ وہ پیچھے جا سکیں گے. آپ ان چیزوں سے دور رہیں. بیل مجھے مارنے والا کام ہے. اپنی ذات کی طرف توجہ دیں کہ میں کیا ہوں. اکڑ توڑیں اپنے آپ کو اگر منوانا ہے تو اکڑ پن سے نہیں عام کرے گا, عاجزی پیدا کریں. اللہ تعالیٰ کو بھی جو ہے نا جھکا ہوا پسند ہے, ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, پھل اسی پر لگتا ہے جو جھکتا ہے. انسان رکوع کرتا ہے, سجدہ کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کو یہ دونوں ہی چیزیں بڑی پسند ہیں. کیوں؟ عاجزی ہے, عاجزی اللہ تعالیٰ کو بے احاطہ پسند ہے. ایسی
क्योंकि आपके इर्द गिर्द इस वक्त खुफिया दुश्मनी बहुत ज्यादा चल रही है। अगर खुफिया दुश्मनी से निकल जाना चाहते हैं तो अपनी आंखें खोलें। दुश्मन जो है ना आपको नुकसान पहुंचा रहा है और आपको नजर नहीं आ रहा। दुश्मन का सामना करना पड़ेगा आपको। अगर आप कह रहे हैं मेरी हेल्प वो करे तो मैं नहीं, इस तरह नहीं होगा। आपको उसके सामने आना पड़ेगा। अगर आप नहीं आएंगे तो फिर आप समझिए बहुत ज्यादा नुकसान है। सही, आपको चाहिए कि आप उसका सामना करें, हैंडल करें, उससे पता चले कि आप जाग रहे हैं, सोए हुए नहीं हैं। सेहत खराब होती नजर आ रही है, मगर अगर आप इन चीजों को ध्यान देंगे तो इंशाल्लाह ताला सेहत जो है ना वो आपकी बरकरार रहेगी, ठीक रहेगी। सी ज़हनी परेशानी थी तो वो भी दूर हो रही है। इसी ज़हनी परेशानी को सारी चीजें जो है ना वो दूर है। शरीके कार से वाबस्ता उम्मीदें पूरी ना हो सकेंगी। आपके पार्टनर के साथ जो आपकी उम्मीदें हैं ना वो पूरी होती नजर नहीं आती। वो अपने आप को जो है ना, मैं बार बार आपसे अर्ज कर रहा हूं कि अपने आप को मनवाने के लिए थोड़ा सा लचक पैदा करें। थोड़ा नहीं, बहुत ज्यादा। आपके जो ननियान वाले हैं, रिश्तेदार, उनसे मुलाकात होगी, रुके हुई चीजें मिलेंगी, मुशर्रत होगी। जो बुजुर्ग लोग हैं उनसे मशवरा करें, उनसे सलाम दुआ करें और देखें क्या कहते हैं क्या नहीं कहते। इनसे वाबस्ता अगर कोई काम है तो वो कोशिश करें, इंशाल्लाह हल हो जाएगा। जिस तरह मैंने आपसे पहले कर मजहबी कामों की तरफ ज्यादा जोर हो रहा है आपका। अल्लाह तौबा करें, कवालियाँ सुने, कुरान पढ़ें, अस्तगफार पढ़ें, अस्तगफिरुल्लाह करें। जितना भी करेंगे ना वो के लिए हो सकता है कि आपका मजहबी सफर भी नजर आता है। हज भी, उम्रा भी जा सकते हैं आप, ज़ियारात भी जा सकते हैं, ज़ियारात पर भी जा सकते हैं आप, मज़ारात पे भी जा सकते हैं, अंदरून मुल्क भी सफ़र कर सकते हैं, बैरून मुल्क भी सफ़र कर सकते हैं। आप बिल्कुल कर सकते हैं। इसमें से अंदरून मुल्क सफ़र बेहतर रहेगा, मगर इसके साथ साथ आपको अपनी चीज़ों की तरफ ध्यान भी देना पड़ेगा, वरना आप नुकसान उठाएंगे। चीज़ें गुम होने का खतरा है, चोट लगने का खर्चा है, मोबाइल भी है, गाड़ी भी है, पैसा भी है, इसमें आता है। आप जो सफ़र कर रहे हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि मैं 100% विन हो जाऊंगा तो ये आपकी भूल है। आपको 100% नहीं, 50% नहीं, 30% तो आपको फायदा जरूर होगा। 30 और 50 के दरमियान आपको फायदा होगा। अपनी सेहत की तरफ, अपनी अपनी जो है गुफ्तगू के अंदर लचक पैदा करें और अपने आप सदकात दें इंशाल्लाह ताला। और आप यकीन करेंगे कि ऐसे वो चीज़ें दूर होंगी जैसे मक्खन में से बाल निकलते हैं। नाज़रीन किराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ हैं आपके सितारों की चाल देखकर बयान की गई हैं। अगर आपने कोई सवाल करना है मुनीम खान एस्ट्रोलॉजिस्ट से, आप मुझे सवाल, अपना नाम, अपने शहर का नाम और डेट ऑफ बर्थ मुझे स्क्रीन पर दिए हुए मेरे नंबर पर व्हाट्सएप करें, तो इंशाल्लाह मुनीम खान एस्ट्रोलॉजिस्ट आपके सवालों के जवाब देंगे। मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब। इसी के साथ मुनीम खान एस्ट्रोलॉजिस्ट को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह अगले वीक नए जाचे के साथ, नई बातों के साथ, खट्टी मीठी बातों के साथ हाजिर खिदमत होंगे। अल्लाह हाफिज।